رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون صدق الله مولانا العظيم بسم الله الرحمن الرحيم پچھلے جمعۃ المبارک کے بعد درس شفا میں بحمد اللہ تعالی ہم نے سورہ اعراف کی اس آیہ کریمہ کی روشنی میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 8 اوصاف اور صفات کا ذکر مکمل کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اس میں الرسول کہا النبی کہا الامی کا لقب دیا الموصوف فی التوراۃ والانجیل کہا العامر کہا الناہی کہا المحلل کا وصف بیان فرمایا اور المحرم کا لقب عطا فرمایا اس پر تفصیلی گفتگو بحمد اللہ تعالی ہو چکی آج ہم آگے اس آیہ کریمہ میں آپ کے بیان ہونے والے اوصاف حمیدہ کا ذکر کر رہے ہیں تو ارشاد فرمایا وَيَدَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ اور یہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے ان کے کندھوں سے ان کے بوجھ اتار دیتے ہیں جن بوجھوں میں وہ دبے جا رہے ہیں یہ ان کے بوجھ اتار دیتے ہیں والاغلال التی کانت علیہم اور جن زنجیروں میں وہ جکڑے ہوئے تھے وہ زنجیریں توڑ کے انہیں آزاد کر دیتے ہیں تو گویا وہ بوجھ جو زمانہ جاہلیت کی وجہ سے غلط رسوم کا رواج کا عقائد کا غلط بندھنوں کا غلط تصورات کا جو انہوں نے اپنے اوپر رکھ لیا تھا اور ناجائز چیزیں جو اپنے اوپر لازم کر لی تھی اور پھر اس کے علاوہ وہ زنجیر جن میں وہ جکڑے ہوئے تھے غلامی کے زنجیر ہیں برادریوں کے قبائل کے نسل کے جو عصبات اور تعصبات کے زنجیر ہیں نسلی عصبیتوں کے زنجیر ہیں قبائلی تفاخر اور قبائلی جھگڑوں کے زنجیر ہیں اور خود وضع کردہ خود ساختہ تصورات کے زنجیر ہیں جن میں انسان اپنی زندگی رفتہ رفتہ جکڑ لیتا ہے اور پھر وہ صدیاں گزر جاتی ہیں اسی تصور میں تو وہ گویا ان کا عقیدہ اور ایمان بن جاتا ہے اس کو وہ چھوڑ نہیں سکتے پھر وہ چھوڑے تو ایسے لگتا ہے جیسے وہ اپنی کسی بنیاد سے ہٹ رہے ہیں آپ بھی اسی طرح کے زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہیں آپ سے میری مراد ہماری سوسائٹی اور خاص طور پہ پاکستانی سوسائٹی وہی بوجھ وہی زنجیر
ہم نے وبال جان بنا رکھے ہیں. ہمارے فیملی کے تصورات ہوتے ہیں، خاندانی تصورات، رسم اور رواج، ہماری من گھڑت مقامی ثقافت ہوتی ہے، روایات ہوتی ہیں، ہم نے ان کو دین کا اور ایمان کا درجہ دے دیا. پاکستانی قوم کے پاس دین اور ایمان کی اتنی غیرت نہیں ہے جتنی اپنی خاندانی، علاقائی، روایاتی ثقافت اور رسم و رواج کی غیرت ہے. دین کی روح ہماری سوچ میں نہیں ہے، رسم کی روح ہماری سوچ میں ہے. ہم رسم نہیں چھوڑ سکتے، لوگ کیا کہیں گے، یہ اغلال ہیں. اگر ایسا کیا تو دنیا کیا کہے گی، اس دنیا میں مارے جا رہے ہیں، برباد ہو رہے ہیں. یہ نہیں سوچتے کہ اللہ کیا کہے گا. اگر بس یہ سوئچ ہے نا، یہاں سے نکال کے یہاں لگا دیں تو پورا طرز فکر اور طرز عمل زندگی کا بدل جائے. مسلمان کو ہونا تو یہ چاہیے کہ اس کی زندگی میں یہ پرواہ ہی نہ ہو کہ دنیا کیا کہے گی، جائے جہنم میں، دنیا کیا کہے گی، کہتی بھی رہے، کیا لینا دینا ہے اس سے. بھائی یہ سوچ جو ہے، یہ یادو عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہ، ان بوجھوں کو آقا علیہ السلام اتارنے آئے اور ان زنجیروں کو توڑ کر آزاد کرنے آئے. ہم پھر انہی بوجھوں اور زنجیروں میں اپنے آپ کو اب جکڑ بیٹھے. ہمارا پرابلم فیملی میں بھی یہ ہوتا ہے، بات سمجھ میں تو آتی ہے لیکن کیا کریں جی، پھر خاندان والے نہیں چھوڑتے، ایسا ہی ہوتا ہے نا، برادری نہیں چھوڑتی، علاقے کے لوگ نہیں چھوڑتے، رشتہ دار نہیں چھوڑتے، دنیا نہیں چھوڑتی. جی کون نہیں چھوڑتا، کوئی پکڑے ہوئے نہیں ہے آپ کو اور کسی نے جھگڑا ہوا نہیں ہے، آپ نے خود ہی پکڑا ہوا ہے دنیا کو، خود دنیا کے پیچھے پڑے ہوئے نہیں چھوڑتی. کوئی گھر آ کے شوٹ کر دے گا آپ کو، کوئی گولی سے اڑا دے گا آپ کو گھر آ کر، کوئی آپ کا مکان گرا دے گا. میری تو سمجھ میں یہ باتیں نہیں آتی، کبھی انسان پاگل ہو جاتا. یہ کفر ہے، یہ کیا ہے، یہ کفر ہے، جسے ہم ثقافت، رسم رواج، دنیا برادری کے عنوانات میں پال رہے ہیں اور دین اور ایمان پیچھے اس کی غیرت ہی نہیں ہے. قرآن مجید نے پیمانہ دیا تھا کہ جو اللہ کے بندے ہیں، لا یخافون لومۃ لائم، اللہ کے بندوں کی علامت یہ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے. اب بتائیے لوگ کیا کہیں گے، ملامت کریں گے، لعنت بھیجیں گے، تنقید کریں گے، انگلیاں اٹھائیں گے، آوازیں کسیں گے، لومۃ لائم، ملامت کریں گے. فرمایا جو اللہ سے پیار کرتے ہیں ان کی پہلی علامت یہ ہے کہ وہ اس کی پرواہ ہی نہیں کرتے، ٹھوکر سے اڑا دیتے ہیں، کیا کہیں گے، کہتے پھریں جائیں جہنم میں، انہیں کس کی فکر ہوتی ہے میرا مولا کیا کہے گا، حضور کیا کہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اس بات سے اللہ خوش ہوتا ہے، اس سے ناراض ہوتا ہے. ناراضگی والی کو اڑا دو، خوش ہونے والی کو لے لو. اس بات سے حضور خوش ہیں، اس بات سے حضور ناراض ہیں، بس ناراض کو اٹھا کے پھینک دو. دنیا خوش ہو، ناراض ہو، دنیا نہ آپ کی معبود ہے نہ آپ کا رسول ہے. اب بتائیے، ہم نے معبود کو ہٹا دیا، اللہ کو ہٹا دیا اس جگہ سے، رسول کو ہٹا دیا، اور اللہ رسول دونوں جگہوں پر دنیا برادری کو بٹھا دیا. یہ ہمارا مومنانہ پن ہے، ہمارا ایمان ہے. تو فرمایا کہ وہ بوجھ بھی اتار دیتا ہے، رسول نے اتار دیے اور زنجیریں بھی توڑ دی، آزاد کر دیا، سوچ میں بھی فریڈم دے دی اور ان چیزوں سے بلند کر دیا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہوا المحرر، آزادی دلانے والے. اس سے جو لقب نکلا وہ کیا، المحرر، آزاد کروانے والے، آزادی دلانے والے. پھر اس کے بعد فرمایا، اب یہ نواں لقب تھا، پھر فرمایا فالذین آمنوا به، پس وہ لوگ جو اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے. اب ایک ایمان تو وہ ہے جس کا ذکر شروع سے ہو رہا ہے کہ یہ خطاب ہی اہل ایمان سے ہے، یہ خطاب ہی
الذین یتبعون الرسول النبی، وہ لوگ جو اس رسول کی اتباع کریں گے، اسی کے بعد آگے بیان چلا ہے۔ تو یہ تو خطاب ہی اہل ایمان کو ہے، تو جب اہل ایمان سے خطاب ہے تو پھر اب فالذین آمنوا به، پس وہ لوگ جو ایمان لائیں گے، تو وہ ایمان کون سا ہوا؟ تو پتہ چلا وہ پہلا ایمان نہیں بلکہ وہ ایمان پر ایمان ہے۔ آپ کو یاد ہوگا رمضان المبارک کے پہلے جمعہ میں باہر کے گراؤنڈ میں میں نے جب ایمان کی حقیقت پر، حقیقت ایمان پر خطاب کا ایک سلسلہ کیا تھا، تو اس میں پہلے خطاب یا دوسرے خطاب میں بات کی تھی کہ ایمان پر ایمان، یاد ہے؟ تو اس سے مراد، جب ایمان پر ایمان سے مراد، فالذین آمنوا بہی سے مراد ہے وہ لوگ جو حضور سے ٹوٹ کر محبت کریں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو اس لحاظ سے یہ اگلا لقب آ گیا حضور کا، المحبوب۔ کیا لقب آ گیا؟ المحبوب۔ قرآن مجید نے ایک جگہ فرمایا کہ قرآن مجید میں کہ اگر لوگ اپنی ماں باپ اولاد رشتہ داریاں بیوی بچے مکان تجارت رہائش گاہیں سواریاں یہ نفع نقصان دنیا کی ساری چیزوں سے بڑھ کر اگر اللہ سے رسول سے اور اس دین کے لیے جہاد سے جد و جہد سے محبت نہیں کریں گے تو اللہ کا عذاب آئے گا۔ حب الیکم من اللہ و رسولہ، یہ ایمان کی شرط بیان کی ہے۔ تو رسول کو محبوب بنایا گیا اس مقام پر کہ رسول محبوب بنا لیے جائیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ محبوب کے ساتھ معاملہ اور طرح کا ہوتا ہے اور دیگر کے ساتھ معاملہ، جب ایک طے کر لیا نا کہ فلاں محبوب ہے پھر اس کے ساتھ معاملہ جدا ہو گیا، پھر ناپ تول نہیں رہتا۔ کیا؟ ناپ تول نہیں رہتا۔ فرمایا سو جو لوگ میرے محبوب میرے حبیب سے محبت کریں گے انہیں محبوب کر لیں گے، یعنی اب ان کا ناپ تول نہیں کریں گے، اتنا تھا اتنا نہ تھا، یہ تھا یہ نہیں تھا، نہیں، ناپ تول نہیں کریں گے۔ محبوب پھر ناپ سے ماورا ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ وَعَزَّرُوهُ، اور ان کی بڑی تعظیم کریں گے، ان کی بڑی تعظیم کریں گے۔ تو یہاں تعظیم عَزَّرُوهُ، جو ان کی ان سے محبت کریں گے اور جو ان کی بے حد تعظیم کریں گے۔ تو یہاں دسواں لقب آ گیا، دسواں لقب آیا المحبوب، اور گیارہواں لقب آ گیا وَعَزَّرُوهُ، بڑی تعظیم کریں گے، المعظم، المعظم المکرم، حضور کی بے حد تعظیم و تکریم کرنے والے۔ پھر فرمایا وَنَاصَرُوهُ، اور جو ان کی مدد کریں گے۔ بھئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ہماری کیا مدد درکار ہے؟ حضور علیہ السلام کے لیے تو اللہ کافی اور اللہ ہی کی مدد کافی ہے۔ تو فرمایا جو بندے امتی جو حضور کی مدد کریں گے، آپ جملہ سن رہے ہیں، تو حضور کو امتیوں کی کیا مدد درکار ہے؟ حضور کو نہیں، یا اشارہ ہے حضور کے دین کی مدد کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام کے دین کی مدد کریں گے، یہ شرط ہے۔ حضور سے محبت کریں، حضور کی تعظیم کریں، حضور کے دین کی مدد کریں، جان سے مال سے عزت و آبرو سے وقت دینے سے، کیا؟ اپنا وقت حضور کے دین کو دیں، اپنا مال حضور کے دین کو دیں، راحت جان حضور کے دین کو دیں، وسائل حضور کے دین کو دیں، اپنی توانائیاں حضور کے دین کو دیں، جو کچھ دے سکتے ہیں حضور کے دین کو دیں صلی اللہ علیہ وسلم، تاکہ حضور کا دین بلند بھی ہو اور سر بلند بھی ہو۔ تو دین کی مدد کرنا، اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اکرامن، اس عمل کو اتنا بلند رتبہ دیا ہے جو حضور کے دین کی مدد کرے، اس دین کی مدد کرنے کے عمل کو اللہ نے اس کا درجہ اس عمل کا اتنا بلند کر دیا ہے کہ دین کی مدد کو اللہ پاک نے حضور کی مدد کرنا لکھ دیا ہے۔ کیا لکھ دیا ہے؟ ناصرو، یہ حضور کی مدد کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب آپ سمجھ گئے نا؟
پھر بات یہاں تک نہیں روکی، بات یہاں تک بلکہ اس سے آگے کر دیا ہے، جو حضور کے دین کی مدد کرے، فرمایا وہ دین کی نہیں، وہ میرے محبوب کی مدد کر رہا ہے، جو دیکھے بغیر اللہ کی مدد کرے گا. تو پہلے فرمایا حضور کی دین کی مدد کرنے والا خود حضور علیہ السلام کی مدد کر رہا ہے، پھر فرمایا نہیں صرف میرے محبوب کی نہیں بلکہ میری مدد کر رہا ہے، اللہ کی مدد کر رہا ہے. اتنی تکریم بخشی. تو جو لوگ اپنی زندگیاں حضور کے دین کی مدد میں وقف کرتے ہیں، ان جیسا اجر پانے والا ہی کوئی نہیں ہے. جو اپنی زندگیاں حضور کے دین کے لیے وقف کرتے ہیں، تو لکھا کیا جاتا ہے قرآن کے قاعدے کے روح سے کہ انہوں نے میرے محبوب کے لیے خود کو وقف کر دیا، وہ حضور کے لیے وقف ہو گئے. لکھا جاتا ہے یہ حضور کی نوکری میں لگے ہوئے ہیں، حضور کی خدمت میں ہیں، حضور کی مدد میں ہیں. اور پھر یہاں نہیں، یہ ایک درجہ ہے. اگلا ورق پلٹو تو اگلے ورق پر نامہ اعمال میں لکھا ہوا ہے کہ یہ اللہ کی مدد کر رہے ہیں. کتنی بڑی بات ہے. آپ جس کو نصیب ہو وہ اللہ کے اور حضور کے دین کی مدد کے لیے خود کو وقف کرے. اپنی توانائیاں صلاحیتیں حضور کے دین کے نام لگا دینا، یہ حضور کے دین کی مدد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کا دن ہوگا، اللہ پاک ایک شخص اٹھے گا، اس کا حساب و کتاب لیا جا رہا ہے، اللہ پاک اس سے پوچھے گا کہ میں بیمار تھا تو میری عادت کوئی نہیں آیا، میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا بھی نہیں کھلایا، میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی نہیں پوچھا. بندہ کہے گا باری تعالیٰ آپ کی شان تو ان چیزوں سے ماورا ہے، بیماری سے، بھوک سے، پیاس سے، تو آپ کے لیے یہ کون کر سکتا ہے کچھ؟ اللہ پاک نے فرمایا وہ میرا بندہ بیمار تھا، اگر تو اس کی عادت کو چلا جاتا تو میں لکھ دیتا کہ میری عادت کرنے آیا ہے، میرا پوچھنے آیا ہے. اگر وہ میرا بندہ پیاسا تھا تو اس کو پانی پلا دیتا، تو آج قیامت کے دن جب تیرا نامہ اعمال کھلتا، تیری کتاب میں لکھا ہوتا کہ مجھے پانی پلایا ہے، تو اس کو کھانا کھلا دیتا، تو تیری کتاب اعمال میں، نامہ اعمال میں لکھا ہوتا کہ مجھے کھانا کھلایا ہے. یہ جب اللہ پاک اپنی طرف ایک عمل منسوب کرتا ہے تو یہ اکرامن کرتا ہے، التافن کرتا ہے. کیا؟ اس پر لطف کرنے کے لیے. اشفاقن کرتا ہے، یہ اصطلاحیں دے رہا ہوں، شفقت فرماتے ہوئے. اکرامن کرتا ہے، اس پر کرم کرتے ہوئے. انعامن کرتا ہے، اس پر انعام کرتے ہوئے. تو یہ جو کیا کسی اور کے ساتھ معاملہ، لکھ اپنے ساتھ لیا، تو یہ اکرامن ہے، انعامن ہے، التافن ہے، اشفاقن ہے، اعزازن ہے، یعنی اس عمل کو عزت دینے کے لیے، اونچا کرنے کے لیے اللہ پاک اس کو اپنے ساتھ لکھ لیتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ کھانا کسی بندے کو کھلایا، اللہ نے لکھ دیا مجھے کھانا کھلایا. اب میں ایک اگلی بات کی طرف جا رہا ہوں خاص. کسی کو پانی پلایا، اس نے لکھ دیا مجھے پانی پلایا. کسی کو جا کے پوچھا مزاج پرسی کی، اس نے لکھ دیا مجھے مزاج پرسی کی. اگر کھانے، پانی، مزاج پرسیاں اوروں کی، اللہ کی ہو سکتی ہیں، تو حضور کا نور اس نے کر دیا میرا نور ہے، وہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اب آپ کو سمجھ آئی بات؟ حضور کا نور اس نے کر دیا میرا نور ہے. تو حضور کے نور کو اللہ کا نور کہہ دیا، اکرامن، التافن، اشفاقن، انعامن، اعزازن. کھانے لوگوں کی اللہ کے بن گئے، تو نور حضور کا اللہ کا کیوں نہ ہو گیا؟ یہ نسبت کو اونچا کرنے کے لیے اللہ پاک کرتا ہے. نسبت کو، وہ خانہ کعبہ اللہ کا گھر ہے، وہ کیسے گھر ہو گیا؟ اللہ پاک رہتا ہے وہاں کوئی؟ بولیے، یہ کبھی ساری عمر میں ایک دن کے لیے ہی قیام اس میں آ کے فرماتا ہو جی، یا چلو وہاں کے کوئی میٹنگ ہی کرتا ہو، اس گھر کا کوئی استعمال تو ہو. تو اللہ استعمال کرتا ہے اس گھر کو جی، تو بیت اللہ کیوں ہے؟ آپ کا گھر تو اس لیے ہے کہ آپ رہتے ہیں، یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اللہ کا، یہ بیت من بیوت، اللہ کے گھروں میں سے گھر ہے.
عبادت تو آپ کرتے ہیں، بناتے بھی آپ ہیں، سنوارتے بھی آپ ہیں، خرچہ بھی آپ کرتے ہیں، تو اس کا گھر کیسے؟ عبادت ہم کرتے ہیں اس کی، اس نے اس گھر کو عزت دینے کے لیے اپنی طرف منسوب کر دیا ہے. کعبۃ اللہ عبادت گاہ ہے، طواف کی، حج کی جگہ ہے، اس گھر کو بہت عزت دینے کے لیے اسے بیت اللہ، میرا گھر ہے، تاکہ لوگ اس شوق سے آئیں، اللہ کا گھر ہے، چلو دیدار کر آئیں. عزت دینے کے لیے، شوق بڑھانے کے لیے، ذوق بڑھانے کے لیے، اعزاز، اکرام، درجہ رتبہ بلند کرنے کے لیے اللہ نے تشریفاً، یہ بھی لفظ ہے، کیا تشریفاً، اس کا شرف بڑھانے کے لیے اللہ نے اپنا گھر کہہ دیا. بس اسی طرح شرف بڑھانے کے لیے نور من نور اللہ، شرف بڑھانے کے لیے حضور کے نور کو فرما دیا نور اللہ، اللہ کا نور ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو کہہ دیا کلمۃ اللہ، اللہ کا کلمہ ہے. اب کیا وہ اللہ کے منہ سے نکلا ہوا کوئی کلمہ ہے؟ آپ سمجھے ہیں نا کیا ہے؟ جبرائیل امین نے کہا ہو جا تو ہو گئے، فرما دیا یہ کلمۃ اللہ ہے، فرما دیا روح اللہ، اللہ کی روح ہیں. تو اللہ کا کوئی جسم اور روح ہوتا ہے؟ اللہ کا کوئی جسم اور روح ہوتا ہے؟ بولیے، نہ جسم ہے نہ روح. تو عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ، اللہ کی روح، وہ کیسے ہو گئے؟ جس طرح وہ اللہ کی روح ہو گئے، اسی طرح حضور اللہ کا نور ہو گئے. تو اب ہم سے اس کا ترجمہ، معنی، وجہ نہ پوچھیں، جا کے اللہ سے پوچھیں جو قرآن میں اپنے پیغمبر کو کہتا ہے میری روح ہے. روح اللہ، کلمۃ اللہ، اللہ کا کلمہ ہو گئے، اسی طرح حضور اللہ کا نور ہو گئے. یہ شرف دینے اور اعزاز دینے کے لیے نسبتیں ہوتی، اضافت ہوتی. آپ سمجھ گئے بات؟ یہ تو فرمایا نصروہ، یہ وہی شرف بخشا ہے. دین کی خدمت کرنا اتنا بڑا کام ہے کہ اس کو اتنا بڑا اعزاز دیا اللہ نے کہ دین کی خدمت کرنا اسے حضور کی براہ راست نوکری قرار دے دیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب مجھے بتائیں، کوئی واپڈا میں نوکری کرتا ہے، کوئی پیکیجز میں کرتا ہے، کوئی بینک میں نوکری کرتا ہے، کوئی سول سروس کرتا ہے، کوئی فوج میں نوکری کرتا ہے، تو سارے جہان میں لاکھوں کروڑوں نوکریاں پڑی ہیں، لوگ نوکری کرتے ہیں، ماں باپ بھی کہتے ہیں میرا بیٹا نوکر ہو جائے. اور کتنے خوش نصیب وہ ہیں جن کا بیٹا حضور کا نوکر ہو جائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کبھی سوچا؟ سبحان اللہ، یہ بات اللہ نے فرمائی، جو حضور کے دین کی خدمت کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں، وہ حضور کے نوکر ہو گئے. پھر اگلا ورق پلٹا، اس پہ لکھا تھا صرف میرے حضور کے نہیں، میرے محبوب کے نہیں، خود میرے نوکر ہو گئے. وہ ناصر الرسول ہو گئے اور ناصر اللہ ہو گئے. تو آقا علیہ السلام کو الفرمایا المنصور، لقب کیا بنا؟ جن کی مدد کی گئی، جن کی، اور مدد بمانہ جن کی خدمت کی گئی، مدد بمانہ جن کی خدمت کی گئی، جن کے دین کی مدد کی گئی اور خود ان کی مدد کی گئی، یعنی خدمت کی گئی، دین کی مدد اور دین کی خدمت کے طریق پر. تو آقا علیہ السلام کا لقب ہوا المحرر، پھر ہوا المحبوب، پھر ہوا المعظم، پھر ہوا المنصور. اس کے بعد فرمایا فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه، پھر فرمایا واتبعن نور الذی انزل معه، واتبعن، پھر انہوں نے اتباع کی، انہوں نے اتباع کی، پیروی کی، نوکری کی اور پیروی کی. پھر جو سچے نوکر ہوتے ہیں وہ پیروی بھی کرتے ہیں، جو سچے نوکر ہوتے ہیں وہ پیروی، پھر اس نقش قدم پہ چلتے ہیں، ان کے طریقے پہ چلتے ہیں، ان کی رہنمائی پہ چلتے ہیں، ان کی ہدایات پہ عمل کرتے ہیں. اور جو ان کی بتائی ہوئی ہدایت پر عمل نہ کرے وہ سچا اور سچا نوکر ہی نہیں ہے، وہ وفادار نوکر نہیں ہے. وفادار نوکر، وفادار نوکر وہ ہوتا ہے کہ جو پھر اس راہ پہ چلتا ہے. تو فرمایا واتبعوا، پھر وہ اتباع کرتے ہیں. اس وجہ سے حضور علیہ السلام کا لقب ہو گیا المطاع، جن کی اطاعت اور اتباع کی گئی، جن کی پیروی کی گئی، جن کی پیروی کی گئی. پھر آگے ارشاد فرمایا اتباع کس کی کرتے ہیں؟ ان نور الذی انزل معہ،
اس نور کی جسے وہ ساتھ لے کر آئے. اس کا اشارہ قرآن کی طرف ہے، اس کا اشارہ حضور کی سنت کی طرف ہے، سیرت کی طرف ہے، حضور کے دین کی طرف ہے، حضور کی تعلیمات کی طرف ہے. اور اتباع کرتے ہیں، پیروی کرتے ہیں اس نور کی، اس نور کی جو حضور پر، حضور کے ساتھ اتارا گیا، جو حضور ساتھ لائے. تو اس نور کی جو حضور ساتھ لائے، حضور کے ساتھ اتارا گیا، اس سے جو لقب بنا آقا کا وہ ہوا صاحب النور، نور والا، اور ہوا المبعوث بالنور. کیا ہوا؟ المبعوث، بولیے، بالنور. تو کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ جو حضور ساتھ لے کر آئے وہ تو نور ہو اور خود نور نہ ہو. جو حضور کے صدقے سے ملا اور حضور کے ذریعے سے آیا اور حضور کے پاس آیا اور حضور کی وساطت سے ہمیں پہنچایا گیا، تو حضور جو ساتھ لائے وہ تو نور ہو اور لانے والا خود نور نہ ہو. ایسا نہیں ہوتا. وہ نور ہیں تو نور لائے ہیں، وہ نور ہیں تو نور ان پہ اترا ہے. یہ نور ہدایت ہے، یہ نور ہدایت ہے. تو اس لیے وہ المبعوث بالنور، نور کے ساتھ مبعوث ہونے والے. تو یہ ہوئے 14 لقب. 15 لقب ہوا پھر، چار شرطیں پوری ہو گئیں، جو حضور سے محبوب، حضور کو محبوب بنا لیں، جو حضور کو معظم و مکرم کر لیں، جو حضور کو منصور بنا لیں، اور جو حضور کو اپنا مطاع بنا لیں، اور حضور کو مبعوث بن نور جانیں، اس نور کی روشنی میں چلیں، اندھیروں سے نکل جائیں، نور کے رشتے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے جڑ جائیں، ان کے لیے فرمایا اللہ پاک نے. تو پھر کیا ہے؟ اولئک هم المفلحون، یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پائیں گے. حضور سے محبت کر کے، حضور کی تعظیم کر کے، حضور کی نصرت، مدد اور خدمت کر کے، اور حضور کی اطاعت اور اتباع کر کے، یہ چار شرطیں پوری کریں گے تو وہ فلاح پا جائیں گے. کیا پائے جائیں گے؟ فلاح. تو اس میں ٹائٹل یہ ہوا آقا علیہ السلام کا کہ حضور وسیلۃ الفلاح ہوئے. کیا؟ وسیلۃ الفلاح. فلاح کا وسیلہ حضور کی ذات ہوئی. حضور سے محبت کی تو فلاح ملی، حضور کی تعظیم کی تو فلاح ملی، حضور کی نصرت کی تو فلاح ملی، اور حضور کی اتباع پیروی کی تو فلاح ملی. چار شرطیں آقا علیہ السلام کے ساتھ نسبت میں پوری کی تو فلاح یاب ہو گئے، فلاح پا گئے. تو حضور ہوئے وسیلۃ الفلاح، ذریعۃ الفلاح، وسیلۃ الفلاح، واسطۃ الفلاح. فلاح کا واسطہ حضور ہوئے، فلاح کا ذریعہ حضور ہوئے، اور فلاح کا وسیلہ حضور ہوئے، فلاح کا راستہ بھی حضور ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم. تو 15 آقا علیہ السلام کے اوصاف اس آیت کریمہ میں بیان ہو گئے. اس کے بعد ارشاد فرمایا، دوسری آیت اسی کے ساتھ متصل ہے، یہ آراف کی آیت نمبر 157 تھی، اور متصل اسی آراف کی آیت نمبر 158. دو آیتیں اکٹھی لائے ہیں، اور تیسری آیت سورہ آل عمران کی 159 آیت لائے ہیں. یہ جو دو اکٹھی آیت ہیں، یہ مضمون مکمل کر لیتا ہوں. پھر اس میں ارشاد فرمایا، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. فرما دیں اے لوگو، اے نسل بنی انسانی، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہو کر آیا ہوں. فرما دیں. تو اس کے ذریعے کیا لقب ملا؟ المبعوث الی الانس، کل انسانوں کی طرف مبعوث ہونے والے. تو حضور صرف عربوں کی طرف مبعوث نہیں ہوئے، نہ مخصوص قبیلہ، نہ مخصوص قوم، نہ مخصوص خطہ اور علاقہ، کل عالم انسانیت کے لیے حضور مبعوث ہوئے. یہ تو ایک جز ہے، پھر اس سے بڑھ کر مبعوث ہوئے جنات کی طرف بھی، اور کل کائنات اور کل مخلوقات کی طرف بھی. مگر چونکہ اس آیت پر بیان ہو رہا ہے، تو اس آیت میں جو ٹائٹل آیا ہے آقا علیہ السلام کا، وہ کریٹ کیا ہے ٹائٹل.
تو فرمایا قل یا ایھا الناس اے نسل انسانی، تم سب کی طرف اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں. تو حضور کا لقب ہوا المبعوث الی الانس، کل انسانیت کی طرف مبعوث کیے گئے. اس کے بعد آگے بڑی ایک لطیف بات ہے جس کا کی طرف اشارہ کبھی مفسرین اور مترجمین کا نہیں گیا، بڑی عجیب بات ہے. آگے پھر فرمایا فرما دے میرے حبیب میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول، کل انسانیت کی طرف اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں. کون اللہ؟ یا الذی لہ ملک السماوات والارض، جو زمینوں اور آسمان کی ساری کائنات کا مالک و مقتدر ہے، اس اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں تم سب کی طرف. میری بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ فرمایا اے بنی نوع انسان، تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں. کون اللہ؟ جو زمین و آسمان کی کل کائنات کا مالک و مقتدر ہے. اب یہاں کیا جوڑ تھا اس بات کے کہنے کا؟ کل کائن، اس اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں جو کل کائنات کا مالک و مختار اور کل کائنات کا مقتدر ہے. کیا ضرورت پڑی اس بات کی وضاحت کی؟ ہاں ضرورت تھی، اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میں رسول آیا ہوں، رسول مندوب ہوتا ہے، نمائندہ ہوتا ہے، رسول بھیجا گیا ہوتا ہے. کیا؟ رسول وہ ہوتا ہے جسے نمائندہ بنا کر بھیجا جاتا ہے. تو جو ہی خیال آیا کہ میں بھیجا گیا ہوں، میں رسول بن کر بھیجا گیا، مبعوث نمائندہ آیا ہوں، فوری ذہن میں خیال آتا ہے کس کا نمائندہ؟ فوراً ذہن میں خیال آتا ہے کیا؟ کس کا نمائندہ، کس کا بھیجا ہوا، کس کا رسول، کس کا نمائندہ، کس کی نمائندگی کے لیے آئے ہیں؟ یہ سوال ہوا. یہ لنک ہے دو حصوں کا، ایک ہی آیت کے دو ٹکڑوں کا، کہ میں کسی کا بھیجا ہوا ہوں اے نسل بنی آدم تم سب کی طرف. فوری سوال آیا کس کا بھیجا ہوا اور کس کا نمائندہ؟ کیوں؟ کہ نمائندہ کے پاس اپنی اتھارٹی نہیں ہوتی، نمائندہ اپنی اتھارٹی نہیں رکھتا. جب کوئی سفیر بھی بھیجتے ہیں نا کسی ملک میں، تو وہ کہتا ہے میں حکومت پاکستان کا سفیر ہوں. کیا کیا کہتا ہے؟ تو سفیر کی اپنی اتھارٹی نہیں ہوتی، مگر سفیر اس ملک میں اس ملک کے بادشاہ سے، صدر سے میٹنگ میں جو کمٹ کر دے، وعدہ کر دے، وہ اس کی بات نہیں سمجھی جاتی، وہ حکومت پاکستان کی سمجھی جاتی. کیونکہ سفیر جس حکومت کا نمائندہ ہے، بولتا وہ ہے، وعدہ اس حکومت کا ہوتا ہے، زبان اس کی ہوتی، زبان اس کی ہوتی ہے، فرمان اس کا ہوتا ہے جس کا نمائندہ ہے. تو نمائندہ اپنی اتھارٹی بھیجنے والے سے ڈیرائیو کرتا ہے. وہ بات سمجھ میں آئی ہے؟ نمائندہ اپنی اتھارٹی اپنے بھیجنے والے سے ڈیرائیو کرتا ہے. بھیجنے والا جتنا طاقتور ہو نمائندہ اتنا طاقتور ہوتا ہے. بھیجنے والا جتنا طاقتور، مقتدر، معزز اور بڑا ہو، نمائندے کی اتنی عزت ہوتی ہے. اب میں آپ کو اس کی مثال دے دیتا ہوں. آپ فلسطین کے سفیر کو بھی دیکھ لیں، یمن کا سفیر بھی دیکھ لیں، یو اے ای کا سفیر دیکھ لیں، آپ یوگنڈا کا سفیر دیکھ لیں، گھانا کا سفیر دیکھ لیں، شام کا سفیر دیکھ لیں، گنتے آئیں، اور پھر اس کے بعد برطانیہ کا سفیر، اور پھر امریکہ کا سفیر. سارے ہیں تو سفیر ہی، کیا ان کا درجہ تو ایک ہی ہے، لیکن کیا ایک ہی رتبے میں مانے جاتے ہیں؟ کیونکہ سب امبیسیڈر ہیں. کیا سب امبیسیڈر ہیں؟ اور دنیا بھر میں اصولی طور پہ ان کا پروٹوکول ایک ہی ہونا چاہیے. سارے اپنے اپنے ملک کے امبیسیڈر ہیں، مگر کیا پروٹوکول ایک ہے؟ ایسے 50 ملک ہیں، اس ملک کے سفیر نے اگر صدر صاحب سے ملاقات کرنی ہو، تو وہ پورا مہینہ شاید ہمارے صدر سے ملاقات کے لیے اپوائنٹمنٹ ہی لیتا مانگتا رہے گا. یہ بھی سفیر ہیں، صدر صاحب سے ملاقات کے لیے پورا مہینہ شاید اپوائنٹمنٹ ہی مانگتا رہے. ایک وہ ہے حضرت بش کا سفیر امریکہ کا، وہ بھی ہے،
وہ اگر صدر سے ملاقات کرنا چاہے تو صدر صاحب نیچے سے اوپر، اوپر سے نیچے ہو جائیں گے، سر کے بل خود چل کے شاید چلے جائیں اس کے پاس کہ حضور میں خود حاضر ہوتا ہوں، اور یہ بات کہنے کی نہیں، یہ جاتے ہیں ہمارے حکمران، ان کی مرضی، اگر وہ کہیں کہ نہیں آنا ہے تو پھر یہ ان کو ویلکم کر لیں کہ چلو شرف بخشیں ہماری جگہ کو، ہمارے ایوان کو شرف بخشیں اپنے قدوم میمنت لزوم سے، بابرکت کریں تو شاید کہہ دیں آ جائیں، ورنہ کہیں گے حکم ہو اجازت ہو تو میں، ہم خود حاضر ہوتے ہیں. ایک طرف وہ سفیر ہے، وہ سفیر ہو یا سفیر نہیں ہو، بہر صورت وہ ان کا پیر ہے یا پیر نہیں ہے، جو بات کہہ دیں وہ سفیر نہیں وہ ان کا پیر ہے، جو بات کہہ دیں یہ دم ہلاتے ہوئے جائیں گے اس کے سامنے، کیونکہ امریکہ کا سفیر ہے. اب یہ مثال کافی رہی سمجھنے کے لیے. تو بابا ملک کی جو حیثیت ہو کسی قوم میں، کسی حکومت کے سامنے، اس کے سفیر کی اتنی ہی طاقت ہوتی ہے. تو ان کے سفیر ہیں وہ ان ملکوں کے صدروں کے بادشاہ ہیں، چونکہ پیچھے طاقت جن کا نمائندہ وہ بڑی طاقت ہے. تو جب اس بڑی طاقت کے نمائندے کو آپ سر پہ بٹھاتے ہیں، اس لیے اللہ نے کہا آؤ میں بھی تمہیں بتاتا ہوں کہ مصطفیٰ کس کا سفیر ہے. رسالت بھی سفارت ہوتی ہے، اور سفارت سے بڑی شے ہوتی ہے، بہت بڑی شے، یہ بھی ایک سفارت سے بہت بڑی شے ہے. یہ اللہ رب العزت کی ڈیوائن میسنجر شپ ہے. تو فرمایا تم دنیا کے سفیروں میں دیکھتے ہو کس کا سفیر ہے، اس کے مطابق اپنا واسطہ، رابطہ، تعلق، بیہیویئر متعین کرتے ہو. آؤ مصطفیٰ بھی سفیر بن کے آیا ہے کل عالم انسانیت کے لیے. تو فوری سوال ہوا بھائی بتاؤ کس کا سفیر ہے، تاکہ اس کے مطابق تعین کریں کہ کیسے ڈیل کرنا ہے، کتنا ادب کرنا ہے، کتنی تعظیم کرنی ہے، کتنا احترام کرنا ہے، بات کتنا ماننی ہے اور کتنا نہیں ماننی. فوری پوچھا کہ کس کا رسول، کس کا نمائندہ آیا ہے، یہ کس کا رسول، کس کا نمائندہ، کس کا سفیر آیا ہے کل انسانیت کی طرف، تاکہ ہم پھر سیدھے ہو جائیں کہ کیسا ڈیل کریں. رب کائنات نے فوری بتایا ہاں یہ سفیر آیا ہے بن کر، پیغامبر پورے عالم انسانیت کے لیے. کس کا؟ اس خدا کا جو ساری ارض و سما کی کائنات کا مالک ہے. جب وہ خدا فرمائے الذی، جس وہ خدا جو زمین و آسمان کی ساری کائنات کا مقتدر ہے، فوری سنبھل گئے کہ جب بھیجنے والی طاقت زمین و آسمان کی مقتدر ہے تو پھر سفیر کا حکم کہاں کہاں چلے گا. اب آپ سمجھیں، جہاں جہاں کا وہ مقتدر ہے وہاں وہاں کا یہ رسول ہے، جہاں جہاں پر اس کا اقتدار ہے وہاں وہاں تک اس کا اختیار ہے، جہاں جہاں تک اس کا اقتدار ہے وہاں وہاں تک اس کا اختیار ہے، جہاں جہاں تک اس کی سلطنت ہے وہاں وہاں تک اس کی مملکت ہے، جہاں جہاں تک اس کا سلطان ہے وہاں وہاں تک اس کا فرمان ہے، جہاں جہاں تک وہ اپنی شان کے ساتھ ہے وہاں وہاں تک یہ اپنی شان کے ساتھ ہے. یہ فرمایا انی رسول اللہ علیکم جمیعا الذی لہو ملک السماوات والارض، اس اللہ کا رسول اور مندوب بن کے آیا ہے جو ساری کائنات ارض و سما کا مالک و مقتدر ہے. اچھا یہی کچھ نہیں فرمایا، اور تم کیا سمجھو اتھارٹی؟ فرمایا لا الہ الا ہوا، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، سو اس کے سوا کوئی محبوب نہیں ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، سو اس کے سوا کوئی مندوب نہیں، باقی جو ہوگا اس کے دستخطوں سے ہوگا، اس کے فرمان سے ہوگا. پھر فرمایا یحیی و یمیت، جس کو چاہے وہ زندہ کر دے، جس کو چاہے وہ مار دے، وہ حیات کا مالک بھی ہے، موت کا مالک بھی ہے. اب اپنی جو جو صفتیں وہ بیان کرتا جائے گا، ان ساری صفتوں کا جھلک اس کے سفیر میں دکھائی دیتا جائے گا. تو فرمایا یحیی و یمیت،
وہ اب اس کی اتھارٹی کے خد و خال بیان ہو رہے ہیں، اس کی اتھارٹی کے کریکٹرسٹکس، اس کی اتھارٹی کے کوالٹیز، اس کی اتھارٹی کے کنڈیشنز، اس کی اتھارٹی کی کوالیفیکیشنز، اس کی اتھارٹی کی ڈیٹیلز بیان ہو رہی ہیں، ڈیفائن ہو رہی ہے اتھارٹی. وہ کیا ہے؟ وہ حیات کا بھی مالک ہے، وہ ممات کا بھی مالک ہے. مردہ ہو وہ چاہے تو اس کو زندہ کر دے، اسے کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. مردہ ہو ایسے ہی زندہ کر دے، کوئی زندہ ہو وہ چاہے تو اس کو مار دے. اس کا مندوب آیا ہے، اس کا رسول آیا ہے، وہ جو مردوں کو زندہ کرتا اور زندوں کو جلا دیتا ہے، اس کا رسول آیا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس رسول کا خیال کرو، ادب کرو. اگر مردے کو ٹھوکر مار دے تو وہ بھی زندہ ہو جائے. مردے پہ دھیان کر دے، پیار سے تک لے تو زندہ ہو جائے، اور زندہ ہو نگاہ ہٹا لے تو مردہ ہو جائے. کیونکہ اس یحیی و یمیت کا نو مندوب جو ہے، یحیی و یمیت کی شان رکھنے والے رب کا مندوب ہے. اب آپ سمجھے بات کو؟ سبحان اللہ. آگے دیکھیے، یہ ساری صفتیں بیان کر کے اس کے بعد پھر ایک کہتے ہیں تاکید کی کلاز. کیا ایک کلاز کہتے ہیں، آرٹیکل کہتے ہیں آئین کی زبان میں، قانون کی زبان میں. پھر ایک اور کلاز لے آئے، یعنی ساری باتیں بیان کر کے پھر اس کے بعد اینڈ پر مور لگائی. فرمایا سن لیا، سمجھ لیا. کیوں؟ اس کے بعد فرمایا ہاں، یہ اب تک جو ہم نے بیان کیا اس کو ذہن میں رکھو اور سنو. فآمنوا باللہ ورسولہ، اس طرح اللہ کو بھی مانو اور اس طرح اس کے رسول کو بھی مانو. فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی. تم نے سوچا ہوگا کہ نبی امی کون ہے، اب سمجھ میں آئی یہ ہے. بس ایمان لاؤ. اب یہ دوبارہ دہرانے کی کیا ضرورت؟ ایک ہی جملہ ہے، بات ہی یہاں سے شروع ہوئی. الذین یتبعون الرسول النبی الامی، مضمون شروع یہاں سے ہوا. درمیان میں اس مضمون کو آگے چلایا پھر یہ کہہ کر فالذین آمنوا به وعزروا ونصروا. بھائی اتنی بار ہو گئی، اس کے بعد مضمون ختم ہونے سے پہلے پھر تیسری بار کہنا فآمنوا باللہ ورسولہ. تو کیا مطلب ہے اس کا؟ یہ بار بار تکرار کا مطلب کیا ہے؟ تکرار کا مطلب ہے کسی کو اگر ذوق تفسیر نصیب ہو اور ذوق معرفت قرآن نصیب ہو اور کسی کو قرآن کے دقائق اور لطائف اور معارف کا حصہ مل جائے تو اسے بغیر سمجھائے خود سمجھ آ جائے گی کہ اس طرح تکراروں کے ساتھ جب یہ بات پھر کہی جائے تو اس کا مطلب ہے اب جو بات میں نے بیان کی سمجھ گئے. یوں ایمان لاؤ. کیا؟ یوں ایمان لاؤ. اس کا سفیر یوں سمجھ کر اس شان کے ساتھ، اس آن اور بان کے ساتھ ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر. اور یہ رسول وہ النبی الامی وہ جو رسول ہیں نبی امی ہیں. فرمایا الذی یؤمن باللہ وکلماتہ. وہ پھر فرمایا یہ وہ رسول ہیں، یہ جو اللہ پر ایمان لائے ہوئے ہیں اور اس کے کلمات پر ایمان لائے ہوئے ہیں اس شان سے. سو تم ان پر اس شان سے ایمان لاؤ. یہ اس پر ایسے ایمان لائے ہوئے ہیں، تم ان پر ایسے ایمان لے آؤ. یہ بات کہہ کر پھر فرمایا واتبعوہ، اور سن لیا. فرمایا اب پھر اس رسول کی پیروی کرو، جو ملنا ہے یہیں سے ملنا ہے. واتبعوہ، اس رسول کی پیروی کرو. ایک بات کو کتنا ریپیٹڈلی کہا جا رہا ہے، کبھی اس کا کوئی فہم خدا کسی کو عطا کرے تو اسے سمجھ میں آئے کہ بار بار اس تکرار کا مقصد کیا ہے. واتبعوہ، اس رسول کی پیروی کرو. کیا مطلب ہے؟ اب جب میں نے سمجھا دیا کہ رسول یہ ہیں، انہیں یہ سمجھ کر ان کی پیروی کرو. لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پا سکو، تاکہ تم ہدایت پا سکو. تو اب یہ جو فرمایا نا پہلا المبوس الی الانس، یہ سولہواں لقب ہوا. اور سترواں لقب وہ جو فرمایا لہو ملک السماوات والارض، وہ ہوا مندوب المقتدر. کیا؟ مندوب المقتدر، رسول المقتدر فی السماوات والارض.
آسمان اور زمین کی کائنات کے مقتدر کا نمائندہ، قادر مطلق کا نمائندہ. کیا؟ قادر مطلق کا نمائندہ. اور پھر آگے فرمایا جو یحیی و یمیت، اور اس سے کس سماوات ملک سما الحاکم فی الخلق نیابتن. تو خلق میں حضور کو حاکم، وہ مقتدر ہے تو حضور کو حاکم بنایا، نیابتن اس کی نمائندگی کرتے ہوئے، الحاکم فی الخلق نیابتن. اور پھر یحیی و یمیت سے جو بات نکلی، باعث الحیات الروحیہ، وہ حیات و ممات کا مالک ہے اور حضور حیات و ممات کا باعث ہے، وہ زندگی موت دینے والا ہے اور حضور اس زندگی موت کا سبب ہیں. جو حضور کی غلامی میں رہے اس صدقے سے زندگی پا گیا، جو غلامی سے نکل گیا اس صدقے سے موت پا گیا، محروم ہوا صدقے سے موت پا گیا. تو باعث الحیات، اور لعلکم تہتدون، تب تمہیں ہدایت ملے گی. یہ 19واں تھا، اور 20واں حضور مرکز الہدایہ ہے، ہدایت کا مرکز حضور کی ذات ہے. بولیے ہدایت کا مرکز، بولیے حضور علیہ السلام کی ذات گرامی ہے، لعلکم تہتدون. تو ان دو آیتوں میں آقا علیہ السلام کے 20 اوصاف گرامی کا ذکر ہوا. ہم نے 20 ٹائٹل نکالے ان دو آیات سے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں آقا علیہ السلام کی معرفت دے اور آپ کی بارگاہ میں نسبت کی پختگی عطا کرے. Allah.